السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ سامعین حضرات، انشاءاللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ پنج وقتہ جو نماز ہم پڑھتے ہیں، الحمدللہ پڑھنی بھی چاہیے، کیونکہ نماز ہر مومن مرد عورت پہ فرض ہے۔ جب بچہ 10 سال کا، بچی 10 سال کا ہو جائے، تو ان والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو نماز کی طریقہ بتائے، نماز کی محبت سکھائے، کیونکہ نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں۔ تو نماز کے سلسلے میں میں یہ ویڈیو بنانے جا رہا ہوں۔ میرے چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں، تاکہ اس طرح کی اسلامک ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو دن بھر میں 5 نماز ادا کیا جاتا ہے الحمدللہ، اس کا اثر 50 وقت کا ثواب ملتا ہے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے تو اس وقت نماز 50 منٹ تھا، تو آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوتے آج کے ڈیٹ میں ہم 5 وقت کا نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ۔ آج کے مسلمان کو بھی یہ بھی توفیق نہیں ہوتا کہ نماز ادا کرے، خیر اللہ جسے توفیق عطا فرمائے سب کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جو ہم لوگ 5 وقت نماز پڑھتے ہیں اسے 50 وقت کا ثواب ملتا ہے الحمدللہ، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو جو نماز ہم 5 وقت پڑھتے ہیں اس کی تعداد رکعات کتنی ہیں، کتنی سنت، کتنی فرض، کتنی نفل، کتنی وتر نماز ہیں، اسے آج اس ویڈیو میں آج ہم سماعت فرمائیں گے۔ ایسے دن بھر میں 5 نمازیں، پہلا ہے فجر، دوسرا ہے جوہر، تیسرا ہے عصر، چوتھا مغرب، پانچواں ہے عصر۔ فجر میں 4 رکعت نماز ادا کیا جاتا ہے، اس کے بعد 2 سنت اور خود پڑھیں گے تنہا، اور 2 فرض امام کے پیچھے ادا کریں گے۔ یہ ہے فجر کی 2 رکعت سنت، 2 رکعت فرض۔ اس کے بعد ظہر، ظہر میں مکمل 12 رکعت ادا کیا جاتا ہے، 4 سنت خود تنہا پڑھیں گے، اس کے بعد 4 رکعت فرض آپ امام کے پیچھے پڑھیں گے، اس کے بعد 2 سنت خود تنہا پڑھیں گے اور 2 نفل خود تنہا پڑھیں گے۔ اس کے بعد عصر کی نماز میں 8 رکعت ہوتے ہیں، 4 سنت 4 فرض، 4 سنت آپ خود تنہا پڑھیں گے، 4 رکعت فرض آپ امام کے پیچھے ادا کریں گے۔ اس کے بعد آتا ہے مغرب کی نماز، اس میں مکمل 7 رکعت ادا کیا جاتا ہے، 3 رکعت فوراً اذان کے وقت ہوتے ہی سنگ ادا کیا جاتا ہے، جو آپ امام کے پیچھے آپ ادا کریں گے۔ اس کے بعد 2 رکعت سنت، 2 رکعت نفل خود تنہا ادا کریں گے۔ اس کے بعد آتا ہے عشاء کی نماز، اس میں مکمل 17 رکعت ادا کیا جاتا ہے، 4 سنت خود تنہا پڑھیں گے، اس کے بعد 4 رکعت آپ امام کے پیچھے پڑھیں گے، اس کے بعد 2 سنت 2 نفل 3 وتر اور 2 نفل، اس طرح کر کے آپ مکمل 17 رکعت دن بھر میں آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ یہ ہے دن بھر کے 5 نماز کی تعداد، رکعات سنت کتنی، فرض کتنی، نفل کتنی۔ تو اس طرح آپ نماز ادا کریں گے 5 وقت نماز۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، دین پہ قائم دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز کی پابند رہے، اپنے والدین کی اچھی طرح خیال رکھے، صدقہ خیرات کرے، مال دہلت کی زکوٰۃ نکالے۔